الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو تہاڈے پہ یوٹیوب چینل سامل ورک شاپ اس طرح کے ٹریکٹر کھڑے فورڈ 36 دا اے فار سیل ہے ماڈل 1984 ماڈل ہے یہ دیکھو ٹریکٹر دی کنڈیشن مکمل رزلٹ کرنے پہ اے فار سیل ہے یہ دیکھو دی کنڈیشن انجن بالکل صحیح ہے ٹائر بھی صحیح کھڑن اپنی کنڈیشن ہے کھڑے یہ سیل کرنا ہے یہ دیکھنا ٹریکٹر دی مکمل کنڈیشن تو لکھے نہیں بیٹھے بالکل صاف ستھرا کھڑے یہ دیکھنا یہ کنڈیشن مکمل انجن دی یہ دیکھنا کنڈیشن انجن دی مکمل کنڈیشن تو لکھے نہیں بیٹھے بیک سائڈ دی یہ دیکھو ٹائر بالکل ٹائر نویں ٹائر کھڑے 15 نا ٹائر ہیں ٹائر دی فل گڈی کھڑی ہے بالکل صاف ٹائر کھڑے ٹائر بالکل نویں ٹائر ہیں یہ دیکھو بیک سائڈ یہ دیکھنا ٹریکٹر بیک سائڈ یہ ٹریکٹر فار سیل ہے یہ دوسرا ٹائر بھی دیکھنا ساڈے چینل کو سبسکرائب تو لائک لازمی کریں